बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल हैं, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, सोशल मीडिया पर मैंने एक वीडियो देखी, बड़ी खतरनाक, बड़ी अफसोसनाक किस्म की ये वीडियो थी। एक शख्स जो कि लंदन में आज से नहीं तवील अरसे से वहां पर रह रहा है। अच्छा, मैं पूरी आपको इस वीडियो की डिटेल्स बताऊंगा, उसके साथ जो कुछ वो भी बताऊंगा। लेकिन अक्सर आपने ये सुना होगा कि बैरून मुल्क में रहने वाले जो पाकिस्तानी हमारे भाई है ना, वही पाकिस्तानियों का इस्तेहसाल करते हैं। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि लोग ये बात कहते हैं, मेरा तो अल्लाह का शुक्र ऐसा कोई एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन लोग ये बात कहते हैं कि बैरून मुल्क अमेरिका, बरतानिया, यहां पर रहने वाले जो एक अरसे से तवील अरसे से पाकिस्तानी हैं, वो दूसरे पाकिस्तानियों का इस्तेहसाल करते हैं। ये बात लोगों का परसेप्शन है। अब इस बंदे के साथ क्या हुआ? अगर आप लंदन गए हैं या आप लंदन में रहने वाले पाकिस्तानी हैं, तो मैं चैलेंज के साथ कहता हूं कि ये जो पहलवान बिरयानी है ना, ये आपने या तो जरूर खाई होगी या इसका आपको जरूर पता होगा। ट्रेन स्टेशन से कुछ फासले पर ही है और पहलवान बिरयानी बेसिकली इनके जो मालिक हैं उनका नाम है जफर पहलवान। और आज से नहीं, 1990 में इन्होंने पाकिस्तान छोड़ा था और ये बरतानिया में जाके मकीम हो गए थे। इनके पास हुनर बड़ा अच्छा है, बड़ी जबरदस्त किस्म की, लजीज किस्म की ये बिरयानी बनाते हैं और बड़े सस्ते दामों यानी 3 पाउंड में ये बिरयानी की प्लेट वहां पर लोगों को खिलाते हैं। अच्छा, बैरून मुल्क में जो पाकिस्तानी हमारे भाई रहते हैं ना, फैमिलीज रहती हैं, उनके लिए हलाल फूड ढूंढना एक हिज्जत, एक समझ लें एक जिद्दोजहद होती है। उनके लिए एक काम होता है कि यार हलाल फूड कहाँ है, हलाल रेस्टोरेंट कहाँ है। तो इन साहब ने, जफर पहलवान साहब ने तवील अरसे से वहां पर बिरयानी की दुकान खोली हुई, बड़ी मशहूर बिरयानी, यहाँ पर बड़ी चलती बिरयानी, जितने टैक्सी ड्राइवर थे, क्योंकि सस्ती बहुत थी, हर कोई यहाँ पर आके खाता था। लेकिन यही जफर साहब अपनी ही दुकान के सामने जारो कतार उस वीडियो के अंदर हो रहे जिस वीडियो का मैं जिक्र कर रहा हूं, और वो ये बात कर रहे थे कि उनकी दुकान को बंद कर दिया गया। उनकी दुकान पीछे बंद हो रही थी, उसको सील किया जा रहा था और वो जारो कतार हो रहे थे। अब इनके साथ एग्जैक्टली हुआ क्या, किस तरीके से एक पाकिस्तानी ने इनके साथ इस्तेहसाल किया, इनके साथ धोखाधड़ी करने की कोशिश की गई। कहते हैं ना, आपके पास हुनर हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन पढ़ा लिखा आपको जरूर होना चाहिए। कब कौन इंसान आपको चूना लगा के चला जाता है आपको पता नहीं होता, और ये कुछ सादा लोग होते हैं जिनकी सबसे बड़ी कमजोरी होती है। अब मैं आपको बताता हूं जनाब, हुआ ये कि जो ये दुकान है पहलवान बिरयानी के नाम से ना, मैं कई इनके वाकयात इनके नाम के साथ जुड़े हैं, वो भी मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगा। पहले मैं बता दूं, ट्रेन स्टेशन से चंद फासले पर ये हर पाकिस्तानी यहां पर आता है जो लंदन में रहने वाला होता है, बिरयानी खाता है। अच्छा, इन्होंने ये जो दुकान है, जिस जगह पे ये दुकान थी, ये इनकी अपनी मिल्कियत नहीं थी। इन्होंने एक शख्स जिसका नाम मैं आपको बता देता हूं, अयूब नामी शख्स से इन्होंने ये दुकान ली थी। अच्छा, अयूब की भी ये दुकान नहीं थी, वो भी एक और पाकिस्तानी अयूब, इसने किसी और से दुकान लीज पर ली। लीज पर, जैसे कहते हैं ना, आप लीज पर कोई दुकान ले लेते हैं, किराए पर आप ले लेते हैं, इन्होंने ले ली। अयूब ने ये सोचा, अयूब की भी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, वो कह रहे हैं कि जनाब हर कोई जफर पहलवान की बात कर रहा है, मेरी तो कोई बात नहीं कर रहा, मेरा भी मौक़िफ़ सुनिए, मुझे किराया नहीं देते थे, मेरे साथ ये इस्तेसाल करते थे, कभी इन्होंने बिजली चोरी की इस्तेमाल की, बहुत सारे उन्होंने इल्जाम लगाए। पहले मैं बताऊं को, अयूब ने किसी बंदे से, उसका नाम गालिबन शायद सिंह था, हिंदू था, उससे उसने ये दुकान ली लीज पर। और लीज पर लेने के बाद इसने जफर पहलवान को दे दी, और उसको पता था कि जनाब इनके हाथ में जायका है, अल्लाह ने इनको इनके हाथ में जायका दिया है, इनको हुनर से नवाजा है, खूब ये दुकान चलेगी। और वाकई में दुकान भी खूब चलती थी। अब हुआ ये, जफर पहलवान साहब ये बात कहते हैं कि जनाब मेरा जो कॉन्ट्रैक्ट अयूब के साथ नहीं, बड़े मालिक जिसकी दुकान है उसके साथ जब हुआ था, तो उसको मैं बाकायदा किराया टाइम पर देता था, मैं उसको किराए तक टाइम पर देता था, मेरे साथ उसके कोई मामलात खराब नहीं थे, जो मुझसे लिखत पढ़त की गई थी मैं उसके मुताबिक ही काम कर रहा था। लेकिन अयूब को यह मसला था कि जनाब मुझे पैसे क्यों नहीं देता, मेरे थ्रू ये उसकी तरफ क्यों नहीं जाता, क्योंकि किराए पे दुकान तो मैंने ली है ना, और मैंने आपको चलाने के लिए दी है, मेरे लिंक्स के थ्रू मैंने लीज पर किराए पे दुकान ले ली और मैंने आपको चलाने के लिए दे दी, लेकिन आपने डायरेक्ट उससे बात कर ली और मुझे बीच में से हटा दिया। तो फिर उन्होंने कहा कि जनाब मैंने जाके पुलिस को कंप्लेन की, गवर्नमेंट के जो बैलफ हैं वो आए और उन्होंने आके फिर इस दुकान को सील कर दिया था। अब उन्होंने कहा कि जनाब इनको, इन पर बिजली चोरी का मुकदमा भी है कि जनाब ये बिजली चोरी की इस्तेमाल करते थे, चोरी की बिजली, इन्होंने कभी बिल्स अदा नहीं किए, इन्होंने किराया टाइम पर अदा नहीं किया। ये अयूब की स्टोरी है जिसने किराए लीज पर दुकान ली है। स्टोरी है कि जनाब ये जफर पहलवान साहब जो है ये किराए पे किराया नहीं देते थे, बिजली चोरी करते थे, फलाना ये वो। अब आप सुनिए जफर इकबाल की बात। जफर इकबाल ये कहते हैं
کہ بھائی میں نے جو کانٹریکٹ پہ چیزیں لکھی ہوئی تھیں وہ میں نے دی، لیکن مجھ سے کچھ چیزوں پر انہوں نے سائن کروایا اور وہ آبویسلی مجھے نہیں پتا تھا۔ کچھ چیزیں صرف وربلی تھی، جیسے میں بولوں نا یار مجھ پہ بھروسہ نہیں ہے آپ کو، میں آپ بیٹھا ہوں نا، کوئی ٹینشن کی بات ہی نہیں ہے، میں بیٹھا ہوں آپ کریں کام، اور میں نے آپ سے وربلی کچھ کانٹریکٹ کیا، بات کی وربلی، پیپر ورک نہیں، اور پھر میں اس سے مکر گیا۔ ظفر پہلوان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے کرایہ بھی ٹائم پہ دیا ہے، ایک بھی بل ایسا نہیں ہے جو میں نے ادا نہیں کیا، اور ایک بھی ایسی چیز نہیں ہے جو بجلی چوری کا مجھ پر مقدمہ ہوتا۔ اگر بجلی چوری کا مقدمہ انگلینڈ میں ہوتا، آپ سوچئے کیا خطرناک قسم کی اس کی صورتحال ہوتی۔ یہ پاکستان تھوڑی ہے وہ کہ آپ بجلی کنڈا ڈال لیں، چوری کر لیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اب 3 پاؤنڈ کی یہ بریانی بیچتے تھے، اور نہ صرف بریانی بیچتے تھے بلکہ ان کے پاس اکثر جو بیچارے بے روزگار جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے وہ بھی ان کے پاس بریانی کھانے چلے جاتے تھے۔ ایک شخص کا میں واقعہ آپ کو سناؤں جو مجھے سننے کو ملا تھا۔ ایک بچہ، بیچارہ بچہ تو نہیں تھا، مطلب آپ سمجھ لیں اسٹوڈنٹ تھا، وہ ان کی دکان کے باہر کھڑا ہوا، شیشے سے اندر جھانک رہا ہے، اندر فیملیز بیٹھی ہوئی کھانا کھا رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب کسی نے، ویٹر نے کہا ظفر صاحب کو، پہلوان صاحب کو، کہ بھائی باہر ایک لڑکا ہے جو کہ اندر جھانک رہا ہے، اچھا نہیں لگ رہا، فیملی ڈسٹرب ہو رہی ہے، اب کوئی آپ کھانا کھا رہے ہو باہر شیشے سے کوئی جھانک رہا ہو۔ یہ ظفر صاحب باہر جاتے ہیں، کہتے ہیں یار کیا مسئلہ ہے، کیوں جھانک رہے ہو؟ تو وہ بچہ کہتا ہے کہ نہیں میں بس ایسے ہی دیکھ رہا تھا، میں چلا جاتا ہوں۔ وہ ظفر صاحب اندر چلے گئے۔ اس کے بعد وہ بچہ دوبارہ آتا ہے اور دوبارہ جھانکنا شروع کر دیتا ہے۔ ظفر پہلوان پھر باہر آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بھائی کیا مسئلہ ہے، تم کیوں جھانک رہے ہو اندر، کیا وجہ ہے، کوئی بات ہے تو مجھے بتاؤ۔ بچہ کوئی بات نہیں بتاتا، ٹھیک ہے۔ پھر یہ ان کو سمجھ آتا ہے ظفر صاحب کو، پہلوان صاحب کو، کہ بھائی کچھ نہ کچھ تو مسئلہ ہے۔ جب وہ 3 4 دفعہ اس سے پوچھتے ہیں تو کہتا ہے کہ میں اس آسرے میں یہاں پہ کھڑا ہوا ہوں کہ یہ جو فیملی بیٹھ کے کھانا کھا رہی ہے نا، جیسی یہ کھانا کھا کے اٹھے گی اور جو بچا کچا کھانا ہوگا نا میں کھا لوں گا، کیونکہ میں نے 2 دن سے کھانا نہیں کھایا۔ یہ اس نے اسٹوڈنٹ جو بیچارہ پڑھنے گیا ہوگا یا کوئی مشکل حالات میں ہوں گے، وہ پاکستانی نے ان کو پوری ردا سنائی۔ ظفر صاحب نے کہا یار بیٹا تم ایک تو پہلی بات یہاں پر آ کے کھانا کھاؤ، اور ابھی نہیں، جب تمہیں بھوک لگے، جب تمہیں لگے کہ تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں، جب تمہیں لگے کہ تمہیں مشکلات کا سامنا ہے، تم یہاں پر آ کے کھا سکتے ہو، میرے دروازے تمہارے لیے کھولے ہیں۔ تو اس طرح کی بے تحاشا کہانیاں ہیں جو اس پہلوان بریانی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اور واقعی میں لوگ کافی زیادہ افسردہ ہیں، کیونکہ اچھا ان کے فالوورز ٹھیک ٹھاک ہیں، مطلب ان کو پسند کرنے والے فالوورز، میں سوشل میڈیا فالوورز کی بات نہیں کر رہا، ریئل فالوورز جو آپ مشکل میں ہوتے ہیں تو آپ کے پاس آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میرے بے تحاشا فالوورز ہیں، لیکن جب مجھ پر مشکل پڑی تو مجھے پتا ہے کہ میرے ساتھ کون لوگ کھڑے ہوئے تھے، تو میں ان کو اصل فالوور اپنا کہتا ہوں۔ تو ان کے ساتھ انہوں نے کہا کہ بھائی ظفر صاحب جہاں دکان کھولیں گے، جس جگہ دکان کھولیں گے، ہم وہاں پر جا کے کھانا کھانے کے لیے جائیں گے۔ اب یہ واقعہ، اب ظفر صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے اپنے پاکستانیوں کا استحصال کرتے ہیں، میرے ساتھ وربلی کانٹریکٹ کیا گیا۔ ان کی غلطی یہ تھی کہ انہوں نے ایوب نامی شخص پر بھروسہ کیا، زبان پہ بھروسہ کیا۔ اکثر لوگ ہیں جو زبان پر بھروسہ کرتے ہیں، زبان پر ہی بات کرتے ہیں۔ میں بھی ایک ایسا انسان ہوں کہ لوگوں کی زبان پر بھروسہ کرتا ہوں، اور میں بھی یہ کرتا ہوں کہ اگر میں نے زبان دے دی ہے تو میں اس پر ہر حال میں پورا اتروں گا۔ یہ ہوتا ہے کچھ لوگوں کے، کہتے ہیں نا، کچھ لوگوں کے براٹ اپ کچھ اس طرح کا ہوا ہوتا ہے کہ وہ زبان کو بڑی اہمیت دیتے ہیں، آپ کے کہے ہوئے الفاظ کو بڑی اہمیت دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جناب میرے ساتھ دھوکا ہوا، اور وہ آنسوؤں سے رو رہے تھے، اور اس طرح کی بے تحاشا کہانیاں۔ اب یقین جانیے اس طرح کی ایک نہیں ہزاروں کہانیاں ہیں، ہزاروں کہانیاں کہ پاکستانی کس طرح پاکستانی کا استحصال کر رہے ہوتے ہیں، کس طرح سے ان کو مشکلات میں ڈال رہے ہوتے ہیں۔ آپ جس بھی پاکستانی سے پوچھیں گے، میں ہر ایک کی بات نہیں کر رہا، بہت سارے ایسے لوگ ہیں، خود میرے اپنے جاننے والے برطانیہ کے اندر، دبئی کے اندر، امریکہ کے اندر کئی جگہ ایسے لوگ ہیں جو کہ کوئی آتی ہے نا فیملی باہر سے، یعنی پاکستان سے آتی ہے، اس کے بڑی دیکھ بھال کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ شروع میں ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا، بہت دیکھ بھال ان کی کر رہے ہوتے ہیں، ان کا ساتھ نبھا رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے جاب ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے ان کو مشکلات سے نکالنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں۔ بے تحاشا لوگ ہوتے ہیں۔ آپ بھارتیوں سے پوچھیں گے، بھارتیوں کو بھی یہ شکوہ شکایت ہے کہ ہمارے اپنے لوگ ہمارا ساتھ نہیں دیتے۔ بنگالیوں سے پوچھیں گے، بنگالیوں کو بھی یہ شکوہ شکایت ہے۔ سعودی عرب میں آپ چلے جائیں گے، آپ کہیں گے یار پاکستانی یہاں پر پاکستانی کا ساتھ نہیں دیتا۔ یہ پتہ نہیں کیا کلچر ہے، حالانکہ یہ میں ہی کہہ سکتا ہوں کہ آپ عدم تحفظ کا شکار ہو جاتے ہیں۔ لوگوں کو لگتا ہے کہ ہماری جگہ چھن جائے گی۔ آپ کے نصیب میں جو رزق ہے وہ آپ کو ملے گا، اور یقین کریں میرا اتنا ایمان ہے اس بات پہ، میرے ساتھ واقعہ ہوا ہے، مجھے پتا ہے اس بات کا کہ آپ کا رزق جب جہاں جس طریقے سے لکھا ہوا ہے آپ کو وہ رزق ملے گا، اور اس رزق کو ملنے میں ضروری نہیں ہے کہ آپ کی جدوجہد ہو۔ کہاں سے آپ کو رزق دیتا ہے اللہ کی ذات، آپ کو گمان تک نہیں۔ اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ انسان کو وہاں سے رزق عطا کرتا ہے جہاں سے انسان کو گمان تک نہیں ہوتا، اس کی سوچ تک نہیں جاتی۔
رازق ہے یار، رزق کے معاملات اللہ نے اپنے پاس رکھے ہیں۔ زندگی موت اور رزق کے معاملات اللہ کے پاس۔ اگر انسانوں کے پاس رزق کے معاملات ہوتے نا تو یہاں پر ہر دوسرا بندہ نا بیچارہ فاقے سے مر رہا ہوتا۔ خیر، آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ اللہ حافظ۔